अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ उम्मी इब्राहिम और आप देख रहे हैं मेरा और अपना चैनल नूरे राब्ता। नाज़रीन, आज की वीडियो का टॉपिक है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान की तरफ जिंदा और सलामत क्यों उठाया गया, और जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ की गई तो तब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किधर थे। टॉपिक की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों तक इसको जरूर शेयर किया करें, कमेंट बॉक्स में भी अपनी राय का इज़हार जरूर किया करें। एक तो इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और दूसरे आपके ख्यालात का भी पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही है। तो चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। एक दिन हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, बेटा आज मेरा दिल चाह रहा है कि मैं कुछ फल खाऊं, क्या तुम मेरे लिए कुछ फल ला सकते हो। इस वक्त हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक वीरान रेगिस्तान में एक छोटी सी झोंपड़ी में रह रहे थे। माँ के हुक्म की तामील करते हुए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फल लाने के लिए निकल पड़े और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम अकेली इस झोंपड़ी में रह गई। इसी दौरान मलकल मौत हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के सामने हाजिर हुए और उनका डरावना रूप देखकर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम खौफजदा हो गई और घबराते हुए फरमाया, आप कौन हैं और किस मकसद से यहाँ आए हैं। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इजराइल हूँ, अल्लाह ताला के हुक्म से आपकी रूह कब्ज़ करने आया हूँ। दुनिया में जो आपका वक्त लिखा गया था वो अब ख़त्म हो चुका है, आप सफ़र के लिए तैयार हो जाएं। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम मलकल मौत की बात सुनकर गमगीन चेहरे के साथ अर्ज करने लगी कि ए मलकल मौत, मुझे कुछ वक्त की मोहलत दे दीजिए। मैंने अपनी जान से भी ज्यादा अजीज बेटे को फल लाने के लिए भेजा है, वो कुछ ही देर में वापस आ जाएगा। मैं इस दुनिया से रुखसत होने से पहले बस एक बार इसे देखना चाहती हूँ, इसे अलविदा कहना चाहती हूँ और जाते जाते इसे कुछ नसीहत करना चाहती हूँ। जब वो वापस आ जाए तभी आप मेरी रूह कब्ज़ कर लेना। मेरे इस काम में एक लम्हे की भी देर की इजाजत नहीं है। इजराइल ने कहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर जान के लिए मौत का एक मुकर्रर वक्त तय कर दिया है। इसको इस वक्त मुकर्ररा पर दुनिया से जाना होता है। ना मैं इससे आगे बढ़ सकता हूँ और ना ही इसको मैं टाल सकता हूँ। अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक मुझे अभी और इसी वक्त आपकी रूह कब्ज़ करनी होगी। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम की बात सुनकर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं मौत से नहीं डरती और ना ही अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करने वाली हूँ, मगर अफसोस इस बात का है कि मैं आखिरी वक्त में अपने बेटे से एक बात भी ना कह सकी और इसे एक बार देख भी ना सकी। अल्लाह ताला जो कुछ भी करता है बेहतर करता है, अपने बंदों की भलाई के लिए ही अल्लाह जो करता है। इसके बाद हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम को अपनी रूह कब्ज़ करने की इजाज़त दे दी। मलकल मौत ने अल्लाह के हुक्म से इनकी रूह कब्ज़ कर ली और इनकी जिंदगी का सफ़र मुकम्मल हो गया। इनका पाक जिस्म झोंपड़ी में सुकून के साथ पड़ा रह गया। कुछ ही देर बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जंगल से फल लेकर वापस लौटे। जब उन्होंने अपनी वालिदा को खामोश लेटा हुआ देखा तो ये समझे कि वो आराम कर रही हैं, लिहाजा उन्होंने इन्हें परेशान नहीं किया। मगर जब काफी देर तक कोई हरकत ना हुई तो उन्होंने अपनी माँ को खिलाया। तभी देखा कि इनकी पाक रूह जिस्म को छोड़कर फानी दुनिया से रुखसत हो चुकी है। माँ की अचानक वफात देखकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम शदीद बेचैनी और गम में डूब गए। वो अपनी माँ के दुख में फूट फूट कर रोने लगे। इनकी दर्द भरी सिसकियों से माहौल गमगीन हो गया, यहाँ तक कि परिंदे और जानवर भी इस गम में बेचैन हो गए। कुछ देर गम में डूबे रहने के बाद उन्होंने सोचा कि अब अपनी वालदा के जनाजे और दफन का इंतजाम करना चाहिए, मगर मुश्किल ये थी कि वो ऐसी जगह पर थे जहां दूर दूर तक कोई इंसान मौजूद नहीं था।
لہٰذا انہوں نے اپنی ماں کے دفن کے لیے کسی کی مدد کی تلاش میں نکلنا شروع کیا۔ کچھ دور چلنے کے بعد ان کی ملاقات کچھ لوگوں سے ہوئی جو ان کی طرف آ رہے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے انہیں اپنی والدہ کے انتقال کے بارے میں خبر دی اور عرض کیا کہ میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے، کیا آپ انہیں دفنانے میں میری مدد کر سکتے ہیں؟ ان لوگوں نے جواب دیا ہے، اللہ کے نبی، ہم اصل میں انسان نہیں بلکہ اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں۔ ہم جنت سے آئے ہیں تاکہ آپ کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کے جنازے اور دفن میں شریک ہو سکے۔ ہم ان کی کفن، خوشبودار عطر اور دفن کا سارا ضروری سامان ساتھ لائے ہیں۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرشتوں کی مدد سے اپنی والدہ کا جنازہ اور دفن کی تقریب پوری کی اور اپنی ماں کے انتقال کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیت المقدس واپس لوٹ آئے۔ وہاں کچھ وقت گزارنے کے بعد اللہ رب العالمین کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں نئی شریعت اور انجیل مقدس عطا کی اور حکم دیا، اے عیسیٰ، اب تم اس نئی شریعت اور کتاب کے مطابق لوگوں کو دین کی طرف بلاتے رہو۔ اللہ کے اس حکم کے مطابق ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک بڑی محفل میں خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ اے اللہ کے بندو، میرے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے نئی شریعت اور نئی کتاب نازل ہوئی ہے، لہٰذا تم پہلے کے اصولوں کو چھوڑ کر اس نئی کتاب کے احکام کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کا وعدہ کرو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سنتے ہی یہودی اور بنی اسرائیل کے لوگ شدید غصے میں آ گئے اور انہوں نے غصے سے کہا، اب تک ہم تمہیں ایک نیک اور سچا انسان سمجھتے تھے، لیکن اب تم ہمارے بزرگوں کے دین کو تباہ کرنے کی سازش کر رہے ہو۔ تم نے خود سے ہی کوئی ایک نئی شریعت گھڑ لی ہے اور اب اسے ہم پر تھوپنے کی کوشش کر رہے ہو، لیکن یاد رکھو، ہم تمہاری سازش کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اگر تم نے اپنی یہ تحریک بند نہیں کی تو ہم مجبور ہو کر تمہیں قتل کر دیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کے الزامات اور دھمکی کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، تم لوگ مجھے قتل کی دھمکی دے رہے ہو، یہ میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ میں اللہ کا ایک نبی ہوں اور نبی ہونے کے ناطے میری ذمہ داری ہے کہ میں لوگوں کو حق کے راستے کی طرف بلاؤں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں تمہیں سچے دین کی دعوت دوں۔ میں تمہیں اس دین کو قبول کرنے کی دعوت دیتا ہوں، ورنہ یاد رکھو کہ اگر تم حق سے منہ موڑتے ہو تو تم پر بھی وہی عذاب نازل ہوگا جو اس سے پہلے کی گناہگار قوموں پر آ چکا ہے۔ جیسے ہی نبی کی نئی شریعت کی بات پھیلی تو بنی اسرائیل میں مختلف طرح کی بحثیں اور بات چیت شروع ہو گئی۔ کچھ لوگ بغاوت پر اتر آئے تو کچھ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کرنے لگے۔ اس دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے نبی ہونے کے ثبوت میں کئی معجزے پیش کیے، جن میں سے کچھ معجزے بہت مشہور ہوئے۔ مرے ہوئے لوگوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کرنا، پیدائشی اندھوں کو روشنی بخشنا، کوڑ کے مریضوں کو شفا دینا اور مٹی کے پرندے بنا کر انہیں اللہ کے حکم سے زندہ کر دینا۔ ان معجزات کو دیکھ کر بے شمار لوگ ہدایت کی راہ پر آگے، مگر جو بد نصیب اور ضدی تھے وہ اس سب کے باوجود بھی نبی کی بغاوت میں ہی لگے رہے۔ جب نبی کے دشمن بنی اسرائیل کے نافرمان لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازش رچائی تو ان کے ماننے والے مومن لوگ جو تھے وہ بنی اسرائیل سے مخاطب ہوئے اور کہا، تم لوگوں نے اس سے پہلے حضرت زکریا علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کیا اور اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی قتل کرنا چاہتے ہو، تو یہ تمہاری قوم کے لیے خطرناک اور سنگین حرکت ہے۔ اس سازش سے باز آ جاؤ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو معجزات تمہیں دکھائے ہیں وہ ان کے نبی ہونے کے لیے کافی ہیں۔ تم حق کو قبول کرو۔ اور دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک بڑی سی محفل میں تشریف لائے اور فرمایا، اللہ کی بندو، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کے لیے اتوار کا دن عبادت کے لیے مقرر کیا تھا اور مجھے حکم دیا ہے کہ میری امت بھی اتوار کے دن عبادت کرے۔ اس دن تمام دنیاوی کام کاروبار اور تجارت کو چھوڑ کر صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرو۔
इस दिन अल्लाह की किताब की तिलावत करो, लोगों को नेकी का हुक्म दो और बुराइयों से रोकने की कोशिश करो। दुनियावी कामों में मसरूफ होकर इस दिन को जाया मत करो, वरना अल्लाह ताला की नाराजगी का शिकार हो सकते हो। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने आगे फरमाया कि ए बनी इसराइल के लोगों, मैं तुम्हें एक बहुत बड़ी खुशखबरी देना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझ पर जो किताब नाजिल की है, मैं इसकी तालीमात को कायम करने की पूरी कोशिश करूँगा। मगर याद रखो, मेरे बाद एक और अजीम नबी तशरीफ लाने वाले हैं, जिनका नाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। वो नबी इस जहां के सबसे अफजल और आखिरी नबी होंगे। अगर तुम में से कोई अपनी जिंदगी में उन्हें पा ले तो फौरन इनकी तालीमात को कबूल कर ले और इनके दीन और शरीयत को अपनाए। ऐसा करने वाला शख्स अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा मुकर्रम और बुजुर्ग होगा। उन्हें इस नबी पर अल्लाह ताला की तरफ से एक मुबारक और मुकद्दस किताब नाजिल होगी, जिसका नाम अल कुरआन होगा। जो कोई इस किताब की तिलावत करेगा और अहकामात के मुताबिक अमल करेगा, वो अल्लाह के नज़दीक सबसे अफजल और बेहिसाब सवाब पाने वाला होगा। तुम सब इस नबी मुकर्रम पर दिल की गहराइयों से दुरूद सलाम भेजते रहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि वो ऐसे नबी हैं जिन पर खुद अल्लाह ताला और इसके तमाम फरिश्ते दुरूद भेजते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने आगे फरमाया, वो मुबारक नबी जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हबीब और महबूब हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें अपना खलील मुकर्रर किया है। अगर अल्लाह ताला उन्हें पैदा ना फरमाता तो ना ये आसमान होता, ना ये ज़मीन होती और ना ही ये जहान। तुम इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि इनकी शान और मर्तबा कितना बुलंद है। मैं एक नबी होने के बावजूद ये आरजू रखता हूँ कि काश मुझे उनकी उम्मत में शामिल होने की नेमत हासिल हो जाती। अगर अल्लाह ताला मेरी ये दुआ कबूल कर ले तो मेरे लिए इससे बड़ी कोई खुशकिस्मती है ही नहीं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की इन बातों को सुनकर कुछ लोगों ने कहा कि ये शख्स तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के शरीयत को तोड़कर अपनी नई शरीयत कायम करने की कोशिश कर रहा है। ये तो एक साजिश है जिससे ये सियासी ताकत अपने हाथ में लेना चाहता है, और इसके अलावा ये एक नए और सबसे अजीम नबी के आने की बात भी कर रहा है, जिससे हमारी कौम इस नए नबी की तरफ मतवज्जो हो जाएगी। हमें अब इसकी चालाकी और असल मकसद का अंदाजा हो चुका है। अब देर करने का कोई फायदा नहीं, हमें फौरन बादशाह के पास जाकर इसकी शिकायत कर देनी चाहिए ताकि इसका कोई ठोस इलाज किया जा सके। इस दौर में बैतुल मुकद्दस और पूरे यरूशलेम की हुकूमत बनी इसराइल के कंट्रोल में थी, और इस वक्त का बादशाह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इनके मानने वालों को सख्त नापसंद करता था। वो इनका सख्त दुश्मन था। और जब बनी इसराइल के अंदर ये बड़ा इख्तलाफ पैदा हुआ तो बादशाह ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इनके मानने वालों को हमेशा के लिए मिटा देने का मंसूबा बना लिया। बादशाह ने एक खुफिया मीटिंग बुलाई और अपने दरबारियों से कहा कि हमारे बुजुर्गों के दीन को मिटाने की साजिश करने वाला ये शख्स और इसके मानने वाले हमारे लिए बड़ा खतरा हैं। हमें इन्हें इस दुनिया से हमेशा के लिए ख़त्म कर देना चाहिए। ये नबी और रसूलों के दुश्मन हैं, ये अल्लाह के दुश्मन भी हैं। इस काम में जो भी मदद चाहिए होगी वो मैं करूँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि इनका सफाया करना बहुत बड़ा सवाब का काम होगा। बादशाह की इन बातों से साफ साफ था कि वो किसी भी कीमत पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इनके मानने वालों को कत्ल करना चाहता था। बादशाह की हमायत के बाद तमाम बनी इसराइल चुप हो गए और फैसला किया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इनके तमाम मानने वालों को दुनिया से मिटा देना चाहिए। इसी साजिश के तहत उन्होंने नबी अकरम को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। अगले ही दिन से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पीछे लग गए और हर वक्त उनका पीछा करने लगे और तरह तरह की चालें सोचने लगे। मगर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के सच्चे मानने वाले इस खतरे को महसूस कर चुके थे, इसलिए उन्होंने अपने नबी की हिफाजत के लिए खुद को पहरे पर लगा लिया। जब बनी इसराइल ने देखा कि नबी के जान निसार हर वक्त इनके साथ रहते हैं तो उन्होंने एक नई चाल चली।
انہوں نے سوچا چونکہ نبی کے ساتھ جو ان کے جانثار رہ رہے ہیں وہ تو بنا ہتھیار کے ہوتے ہیں، اس لیے پہلے ان پر حملہ کر کے انہیں قتل کر دیا جائے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شہید کر دیا جائے گا۔ ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ایک جگہ، ایک مکان میں جو کہ ایک محفوظ جگہ تھی، قیام پذیر ہوئے۔ وہاں وہ مقام پرسکون تھا مگر باہر خطرہ بہت بڑھ چکا تھا۔ جب بنی اسرائیل کے سرداروں کو یہ خبر ملی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس مکان میں موجود ہیں تو وہ غصے اور جلال میں آگ بگولا ہو گئے۔ انہوں نے اپنے سپاہیوں کے ساتھ مل کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کرنے کا منصوبہ بنایا اور اسی وقت اس دروازہ کھٹکھٹایا، شور مچایا اور آخرکار ان میں سے ایک سپاہی قتل کی نیت سے اندر داخل ہوا۔ مگر ٹھیک اسی لمحے اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک فرشتہ بھیجا۔ وہ فرشتہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور اللہ کا پیغام دیا، عیسیٰ میں تمہیں اپنی طرف اٹھا رہا ہوں اور تمہیں کافروں سے بچا لوں گا۔ اور پھر ایک بڑا معجزہ ہوا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ ہوش و حواس کی حالت میں جسم اور روح کے ساتھ آسمان کی طرف اٹھا لیا گیا، اور جو سپاہی اندر آیا تھا اللہ تعالیٰ نے اسی پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صورت ڈال دی، یعنی کہ وہ جو سپاہی تھا اس کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملا دی گئی۔ جب وہ باہر نکلا تو بنی اسرائیل کے سپاہیوں اور سرداروں نے اسے دیکھا اور سمجھ بیٹھے کہ یہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ انہوں نے اس شخص کو گرفتار کر لیا اور بری طرح مارنا شروع کر دیا۔ وہ کچھ سمجھ ہی نہیں پایا کہ آخر اس کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اسی دوران یہودیوں کو سردار چیختے ہوئے کہنے لگا، بھائیو یہ تم کیا کر رہے ہو؟ مجھے کیوں مار رہے ہو؟ میں تمہارا سردار ہوں، میں خود عیسیٰ کو ڈھونڈتا پھرا ہوں مگر وہ کہیں نہیں ملا، تو کیا اب تم مجھے ہی مار ڈالو گے؟ یہودیوں نے اس کی بات سن کر زور زور سے ہنسنا شروع کر دیا اور کہنے لگے کہ اگر تو ہمارا سردار ہے تو بتا عیسیٰ کہاں گیا؟ اپنی جان بچانے کے لیے اب کتنے بہانے بنائے گا؟ تیری چکنی چپڑی باتوں میں ہم آنے والے نہیں، آج ہم تجھے قتل کر کے ہی دم لیں گے۔ اسے اس بات کا بالکل علم نہیں تھا کہ اس کا چہرہ بدل چکا ہے اور وہ ہو بہو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا دکھنے لگا ہے۔ راہٹ میں وہ پھر چلایا، بھائیو تم غلطی کر رہے ہو، میں تمہارا ہی سردار ہوں جسے قتل کرنے کے لیے ہم یہاں آئے تھے، وہ تو یہاں ہے ہی نہیں، مجھے لگتا ہے وہ کوئی جادوگر ہے، مگر کون سننے والا تھا؟ یہودیوں نے اپنے ہی سردار کو پیٹ پیٹ کر بے ہوشی کی حد تک پہنچا دیا۔ وہ کہتا رہا، بنی اسرائیل کے لوگوں، خدا کی قسم میں ہی تمہارا سردار ہوں، مجھے نہیں پتا کہ میری شکل کیسے بدل گئی۔ اگر تمہیں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا نظر آ رہا ہوں تو یقیناً یہ اللہ رب العالمین کی قدرت ہے۔ مجھے اب یقین ہو گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے سچے نبی ہیں اور اللہ نے انہیں محفوظ رکھنے کے لیے اپنی قدرت کا کرشمہ دکھایا ہے۔ جب یہودی سردار نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی مان لیا تو بنی اسرائیل کے لوگ اور بھی زیادہ غصے میں آ گئے۔ انہوں نے بغیر کچھ سوچے سمجھے فوراً ہی اپنے سردار کو سولی پر لٹکا دیا۔ سردار چیخ چیخ کر کہتا رہا کہ بچاؤ بچاؤ، مگر کوئی سننے والا نہیں تھا۔ آخرکار انہوں نے اسے سولی پر چڑھا کر اس کی جان لے لی۔ اس منظر کو دیکھنے کے لیے وہاں کافی لوگ جمع ہو گئے تھے۔ جب سردار کی موت ہوئی تو لوگوں میں بیعت چھڑ گئی۔ کچھ کہنے لگے یہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے بلکہ ہمارے سردار تھے، تو کچھ بولے نہیں، ہم نے تو خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہی قتل کیا ہے۔ یہودی آپس میں لڑنے لگے، تلواریں نکل آئیں اور ان میں بڑا فساد شروع ہو گیا۔ ادھر لوگ حیران پریشان ہو گئے کہ کیونکہ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اصل ماجرا کیا ہے۔ یہ سب کچھ اللہ رب العالمین کی قدرت کا کرشمہ تھا۔ اسی رات کو دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی غیر موجودگی میں بہت سے لوگوں نے ان پر ایمان لایا اور انہوں نے کلمہ پڑھا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو قبول کیا اور ان کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کا عہد کر لیا۔ مگر اب سوال یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہاں ہیں؟ اس حوالے سے سب لوگوں کو پریشانی لگ گئی۔ انہوں نے انہیں ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھٹکنے لگے اور کچھ لوگ ان کے خلفاء کے پاس پہنچے
اور اس لیے ان کے بارے میں جاننا چاہا تو خلفاء نے بتایا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو عزت کے ساتھ چوتھے آسمان پر اٹھا لیا ہے، اور حدیث شریف میں بیان کیا گیا ہے کہ قیامت سے پہلے ایک طاقتور کافر آئے گا جس کا نام دجال ہوگا۔ جب دجال کا فتنہ اپنے آخری مقام پر پہنچے گا تب اللہ رب العالمین حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس دنیا میں دوبارہ بھیجے گا، مگر اس بار وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر آئیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد وہ دجال کو قتل کریں گے اور مسلمانوں کے ساتھ مل کر ایک اسلامی نظام قائم کریں گے۔ اس بار دنیا میں عدل و انصاف کا دور آئے گا۔ حدیث شریف میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں دوبارہ تشریف لانے کے بعد 40 سال تک زندہ رہیں گے۔ اس دوران وہ عدل، امن اور انصاف کا نظام قائم کریں گے۔ پھر جب ان کا انتقال ہوگا تو انہیں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کے پاس دفن کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس اہم واقعے سے عبرت حاصل کرنے کی اور اپنے زندگی میں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔